أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المهيمن العزيز المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصبر له الأسماء الحسنى. سبحان الله سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. بڑے پیارے الفاظ میں اللہ رب العزت کے پاک کلام کی مختاریات سے آج کی اس محفل پاک کا آغاز کروا رہے تھے زین الدین ارشد صاحب کہ یہی ہے آرزو کہ تعلیم قرآن عام ہو جائے، یہی ہے کہ تعلیم قرآن عام ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے اور کلام اللہ سے ہر مسلم کا دل پر نور ہو جائے. یہی مقصد ہے کہ دنیا سے حالت دور ہو جائے. اللہ رب العزت کے پاک نام سے آج کی اس محفل پاک کا آغاز کیا گیا. آئیے بارگاہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نذرانہ عقیدت و محبت پیش کرنے سے قبل اپنی